السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرین آپ سب کا ہمارے اس پروگرام پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ایک اسلامی نظریے میں خیر مقدم ہے. الحمدللہ ہم نے کئی ایپیسوڈز اس پروگرام کے تحت دیے ہیں جس میں ہم پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ایک اسلامی نظریہ کے اوپر روشنی ڈالی ہے. ہم نے بات کی ہے کمیونیکیشن سکلز کی, ہم نے بات کی ہے پازیٹیو لیونگ کی, ہم نے بات کی ہے کانفیڈنس بلڈنگ کی, ہم نے بات کی ہے کئی علوم کی جس میں ہمیں انشاءاللہ قرآن اور سنت کی روشنی میں یہ اصول ملتے ہیں جس کو اپلائی کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ ہمیں ایک اثر انداز شخصیت بننے میں مدد ملتی ہے. ہم پچھلے ایپیسوڈ آپ کے ساتھ اس بات کی گفتگو کر رہے تھے, اس بات کے اوپر ہم اپنے آپ کو یہ یاد دہانی کر رہے تھے کہ ایسے چند کوالٹیز ہیں جس کو اللہ رب العزت نے کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے محبت کرتا ہے جو لوگ ان کوالٹیز کو اپناتے ہیں. ہم نے بات کی ہے دو کوالٹیز کی پچھلے ایپیسوڈ میں, جو متقی ہوتا ہے اللہ ان سے محبت کرتا ہے, اور ہم نے اس کے فوائد بتائے, اس کی برکتیں, اس کی جو فائدے ہیں وہ بتایا ہم نے, اور ہم نے بات کی تھی محسنین کی, جو احسان کرتا ہے, جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سارے چیزوں کو اپنی زندگی کے اعمال کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کرتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ہی اجر کا طلبگار ہوتا ہے. آج ہم جو بات کریں گے وہ انڈر دا ہیڈنگ سٹریس مینجمنٹ, جو آج شخصیتوں کو توڑ دیتا ہے. سٹریس جو ہوتا ہے وہ انسان کو ویک کر دیتا ہے, کمزور کر دیتا ہے. سٹریس الگ الگ ایریاز میں, الگ الگ رشتوں میں, الگ الگ جگہوں پر ہوتا ہے. یہ سٹریس کو اگر صحیح طریقے سے مینیج نہ کیا جائے تو ایک انسان کی جو شخصیت ہوتی ہے وہ اثر انداز نہیں ہوتی. ہم یہ جانتے ہیں کہ دیر از نو ون ان دا ورلڈ ہو از سٹریس فری, یعنی کوئی بھی انسان اس دنیا میں نہیں ہے جس کے پاس سٹریس, یعنی کہ اس کے پاس وہ جو پریشر ہوتا ہے, بیٹ اینی پریشر, کوئی بھی قسم کا دباؤ جو ہوتا ہے وہ دباؤ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیز کا ہوتا ہے. مثال کے طور پر ایک جو آفس میں کام کرتا ہے اس کا ایک الگ پریشر ہوتا ہے, گھر میں جو بیوی کام کرتی ہے اس کا ایک الگ پریشر ہوتا ہے, اسٹوڈنٹس جو کالج یا یونیورسٹیز یا اسکولس میں رہتے ہیں ان کا پریشر الگ ہوتا ہے, ٹیچرز جو پڑھاتے ہیں بچوں کو ان کا پریشر الگ ہوتا ہے. اسی طرح ہر شعبے میں, ہر رول میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی یہ پریشر کے انڈر رہتا ہے, یہ پریشر اس کو جھیلنا ہی پڑتا ہے, یہ سٹریس اس کو مینیج کرنا ہی پڑتا ہے. جب ہم یہ جان لیے ہیں کہ ہم سٹریس فری نہیں ہو سکتے, ہم پریشر کے بنا نہیں رہ سکتے, تو ہمیں حکمانی طور پر, یعنی ایک وزڈم کے کو یوز کرتے ہوئے, ایک حکمت کو یوز کرتے ہوئے ہمیں یہ طے کر لینا ضروری ہے کہ ہمیں اسے مینیج کرنا آنا چاہیے. جب ہم یہ ٹیکنیک, یہ جب ہم اصول, یہ جب ہم پرنسپلز جو اصول قرآن اور حدیث میں ہمیں ملتے ہیں سٹریس کو مینیج کرنے کے لیے, جب ہم یہ اختیار کر لیں تب ہمیں ہمارے زندگی میں انشاءاللہ ایک بدلاؤ آئے گا, اور وہ بدلاؤ لیڈ کرے گا کہ ہم ایک بہتر پرسنالٹی یعنی اثر انداز شخصیت بنیں گے انشاءاللہ. تو سٹریس جو ہوتا ہے, میں جیسے آپ کے سامنے بیان کر رہا تھا کہ الگ الگ قسم کا الگ الگ شعبوں میں ہوتا ہے, اس کو مینیج کرنے کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنے کیپیسٹیز میں جو ہو سکتا ہے وہ کرے, دعا کرے اور اللہ پہ توکل کرے, اور یہ جو بھی اس کا نتیجہ آئے گا اس کو اللہ کی رضا بنا کر اس کو لے لے. جنرلی جو سٹریس آتا ہے
وہ آتا ہے کوئی بھی چیز نہ حاصل ہونے پر، یا ایسا کام جو وہ بندہ سوچتا ہے کہ یہ میرے کیپیسٹی کے باہر ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ واضح طور پر بیان کر دیا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ بندے پر وہ سٹریس ڈالتا ہی نہیں، وہ پریشر ڈالتا ہی نہیں، وہ بوجھ ڈالتا ہی نہیں جو وہ بندہ برداشت نہیں کر سکتا۔ جب ایک مومن کو یہ نصیحت اللہ سبحانہ و تعالی سے ملتی ہے کہ اللہ نے مجھ پر ایسا کوئی بوجھ نہیں ڈالا جو میں برداشت نہیں کر سکتا، تبھی وہ ایک ریلیکس موڈ میں آ جائے گا، وہ اس کو ایک راحت مل جائے گی کہ میرے ساتھ جو ہو رہا ہے، جو بھی مشکل ہو رہی ہے، جو بھی پریشانی آ رہی ہے، جو بھی میں چیلنجز سے گزر رہا ہوں، میری پرسنالٹی یہ چیز جھیل سکتی ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بتا دیا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ وہ بوجھ نہیں ڈالتا جو ہم برداشت نہیں کر سکتے، کا مطلب یہ نکلا کہ ہم نے وہی پریشانی لی جو ہم جھیل سکتے ہیں، جس کو ہم برداشت کر سکتے ہیں، ایسا ہم پر پریشر آیا ہے جس کو ہم مینیج کر سکتے ہیں، تو انسٹیڈ آف بریکنگ لیٹس میک اور سیلفز، کا مطلب یہ کہ ہم ٹوٹنے کی بجائے اپنے آپ کو مینیج کرنا سٹارٹ کر دیں۔ ایک شوہر بیوی کا جو پریشر ہوتا ہے یا کام کا جو پریشر ہوتا ہے اس کو مینیج کرنا شروع کر دے، اور وہ مینیج کیسے ہوتا ہے، اپنی استطاعت کے حساب سے وہ کام کرے، اللہ سے ہمیشہ دعا کرتے رہے برکتوں کی، خیر کی، اور اللہ پہ توکل کرے۔ جب اللہ پہ توکل ہوگا تو وہ سٹریس نہیں لے گا، کیونکہ اس کو پتا ہے اللہ وہی فیصلہ لے گا جو اس کے لیے خیر ہوگا، اللہ وہی اس کے لیے فیصلہ لے گا جو اس کے لیے خیر اور برکت کا سبب بنے گا۔ جب انسان کو یہ توکل اللہ پہ ہو جائے گا، اللہ سبحانہ وتعالی تو فرماتے ہیں جو تیسری کوالٹی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں اللہ یحب المتوکلین، اللہ متوکلین سے یعنی جو اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، جو اللہ پہ توکل کرتے ہیں، ان سے محبت کرتا ہے۔ اللہ کو کتنی خوشی ہوتی ہوگی کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اوپر وہ بندہ اسباب پہ بھروسہ نہیں کرتا، وہ اسباب کر دیتا ہے کیونکہ اس کو کرنا ہے، لیکن وہ بھروسہ کرتا ہے اللہ رب العزت سے۔ جب اللہ پہ جو بھروسہ کرتا ہے، اللہ اس کا بھروسہ کیسے توڑے گا؟ اللہ سبحانہ وتعالی اس کو کبھی مایوس نہیں کرتا، اللہ سبحانہ وتعالی کبھی کسی کو مایوس نہیں کرتا۔ یہ بندہ سوچتا ہے کہ مجھے یہ چیز ملنا چاہیے تھا، وہ چیز مجھے نہیں ملی، اسی لیے وہ کیا ہوتا ہے، وہ سٹریس میں آ جاتا ہے۔ جب وہ سٹریس میں آتا ہے، وہ اس کی پرسنالٹی پہ نگیٹو ایفیکٹ ہوتا ہے، جب اس کی پرسنالٹی پہ نگیٹو ایفیکٹ ہوتا ہے تو اس کی اثر انداز شخصیت نہیں باقی رہتی۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ پہ بھروسہ کریں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی جو اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں ان سے محبت کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 160 میں کہ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں کہ کون ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کو چھوڑ کر تمہاری مدد کر سکتا ہے، اور اگر اللہ تمہاری مدد کرنا چاہے تو کون ہے تمہاری مدد کے لیے روک سکتا ہے؟ تو لہٰذا ایک مومن کو چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی پر پورا مکمل بھروسہ کرے۔ تو ناظرین، ہمیں یہ چاہیے کہ ہماری پرسنالٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے سٹریس مینیج کرنا بہت ضروری ہے۔ سٹریس مینیج کرنے کے لیے ہمیں اپنا کام کرنا ہے پورے طریقے سے، اچھے طریقے سے، ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی سے ہمیشہ دعا کرنی چاہیے یقین کے ساتھ، اور اللہ سبحانہ وتعالی پہ ہمیشہ توکل کرنا چاہیے، اور توکل کے بعد اللہ کے فیصلے پر راضی ہونا چاہیے۔ جب ہم یہ انداز سے کام کریں گے تو ہمارا سٹریس مینیج رہے گا۔ اگر ہمیں خوشی ملی یا نہ ملی، ہمیں ہمیشہ اس طریقے سے ہمارا سٹریس مینیج رہے گا۔ اسی طرح ایک پرسنالٹی کو ڈیولپڈ رہنے کے لیے اسے چاہیے کہ اس کے اندر کرائسس مینجمنٹ، یعنی ایسی مشکلات اگر کوئی آ جائے، پریشانی کوئی آ جائے، اس کو بھی مینیج کرنے کی اس کے اندر صلاحیت ہونی چاہیے، اور اس کے اندر کانفلکٹ ریزولیوشن کی بھی کوالٹی ہونی چاہیے، یعنی اگر کوئی بھی جھگڑا ہو جائے
کوئی بھی ڈسپیوٹ ہو جائے، کوئی بھی ایسی لڑائی ہو جائے تو اس کو بھی وہ کیسے سالو کرے، اس کے اندر یہ بھی کوالٹی ہونی چاہیے، کیونکہ ایک اثر انداز شخصیت وہی ہوتی ہے جو کانفلکٹس کو ریزالو کرتی ہے، لڑائی کو تبدیل کر دیتی ہے کہ وہ ایک کمپرمائزنگ یا کوئی بھی ایک پراپر اگریمنٹ میں آ جائے، اور وہ کرائسس یعنی پریشانی یا کوئی بھی ایسا مرحلہ جو ایکسپیکٹ نہیں ہوتا وہ ہو جائے تو اس کو بھی مینیج کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک ایسا فارمولا ہمیں دیا ہے جو اپنانے سے انشاءاللہ بإذن اللہ ایک انسان کے اندر ٹھہراؤ آئے گا، اور وہ انسان کے اندر ایک ایسی صلاحیت پیدا ہوگی جس کو استعمال کرتے ہوئے وہ کانفلکٹس کو بھی ریزالو کرے گا، وہ جھگڑوں کو بھی ایک نارمل انداز سے، اچھے انداز سے اس کو سیٹل کرے گا، اور وہ کرائسس کو بھی یعنی پریشانیوں کو بھی مینیج کرنے کی استطاعت لائے گا۔ وہ کون سی کوالٹی ہے؟ یہ بھی وہی کوالٹیز میں سے ایک کوالٹی ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے قریب والوں میں سے رکھا، اور جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ محبت کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ انسان کے اندر اگر صبر کی کوالٹی نہ ہو، صبر کی صفت اس شخص کے اندر نہ ہو، وہ کبھی بھی کسی کے ساتھ بھی صحیح طور پر اپنے جھگڑوں کو سیٹل نہیں کر سکتا، وہ کبھی بھی پریشانیوں سے باہر نہیں آ سکتا۔ صبر ایک ایسی نعمت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاة، اللہ سے استعانت کرو یعنی اللہ سے طلب کرو، اللہ سے یہ دعا کرو، اللہ سے یہ طلب کرو، مدد حاصل کرو، کس کے ذریعے؟ صبر اور صلاح۔ صبر ایک ایسی صفت ہے جو انسان کو اس کے شہادہ سے لے کر اس کی موت تک اس کا ساتھ دیتی ہے۔ شہادہ کو بھی بولنے کے لیے صبر کی ضرورت ہے، اس کو اس کے شہادہ کے اوپر باقی رہنے کے لیے یعنی اس کے ایمان پر باقی رہنے کے لیے بھی اسے صبر چاہیے، اسے اپنے کردار کو اچھا رکھنے کے لیے بھی صبر چاہیے، اس کے اپنے ایمان کو باقی رکھنے کے بھی لیے صبر چاہیے، اس کے اپنی عبادتوں کو مکمل کرنے کے لیے بھی صبر چاہیے، اس کے اپنے اخلاق کو ہمیشہ اعلیٰ رکھنے کے لیے بھی صبر چاہیے، اس کو اپنے معاملات کو صحیح کرنے کے لیے بھی صبر چاہیے۔ تو صبر ایک ایسی صفت ہے جو انسان کو ہمیشہ مضبوط رکھتی ہے، ثابت قدمی پہ رکھتی ہے، اور اس کو کامیابی کی منزل عطا کرتی ہے۔ صبر وہ بھی صفت ہے جس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ العصر میں بتایا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، کہ چار ایسے کوالٹیز ہیں جو بیسک کرائٹیریاز ہے جنت میں جانے کے لیے، چار ایسی بنیادی جو شرطیں ہیں جنت میں جانے کے لیے، اس میں سے ایک شرط صبر ہے، وتواصوا بالصبر۔ یہ ایک دوسرے کو صبر کی ترغیب دینا، ایک دوسرے کو نصیحتیں کرنا کہ صبر پر ہو۔ صبر کیا ہے؟ صبر یہ ہے کہ اچھائی پر ڈٹ جائے، پریشانی، مشکل، چیلنجز، ڈفیکلٹیز، یہ ساری چیزیں آئیں گے، لیکن آپ کا ایمان، آپ کی سچی راہ، اس پر سے آپ کو نہیں ہٹنا، یہ صبر ہے۔ دوسرا معنی صبر کرتے ہوئے اس صحیح راستے پر آگے بڑھنا، صحیح رہ کر اس کو آگے بڑھنا۔ جیسے ہم نے پہلے ایپیسوڈ میں بتایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جو یہ کہتے ہیں بے شک اللہ رب العزت ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ وہ استقامت پر رہتے ہیں، وہ ہمیشہ استقامت پر رہتے ہیں۔ استقامت پر رہنے کے لیے ایک انسان کو، ایک شخص کو چاہیے کہ وہ صبر کرے، وہ صبر کرے تاکہ اس کا صبر جو ہے وہ اس کو ہمیشہ مضبوط رکھتا ہے، اس کو ہمیشہ ہیلپ کرتا ہے اس کے شخصیت کو اثر انداز کرنے کے لیے۔ ناظرین، اور ہم بات کر رہے تھے کہ صبر جو ایک بڑی صفت ہے
وہ کانفلکٹس کو یا جھگڑوں کو یا لڑائی کو کیسے ختم کرتی ہے اور کرائسس کو یعنی پریشانی کے موقعوں پر یہ صبر ایک ایسی بہترین کوالٹی ہے، ایسی صفت ہے جو آپ کو اسٹرانگ رکھتی ہے۔ تو صبر کا معنی ہم نے بتایا کہ صحیح راہ پر ڈٹے رہنا چاہے کوئی پریشانی آ جائے، اور اس راہ کو آگے بڑھانا، اور ایسی ہر برائی سے بچتے رہنا جو آپ کے ایمان کو خطرہ دیتی، آپ کے صبر کو ڈسٹرب کرتی ہے، اور ایسی اللہ رب العزت سے، اللہ رب العزت کے فیصلوں پر اپنی رضامندی کرنا، یہ ہوتا ہے صبر کا پورا مکمل معنی۔ جب ہمارے اندر یہ آتا ہے تو ہم جھگڑوں کو بھی، رشتوں کو بھی باقی رکھیں گے، ہم بات بات پر ایک دوسرے سے لڑائی نہیں کریں گے، صبر کا مظاہرہ کریں گے۔ ہم اللہ کے لیے جب صبر کرتے ہیں، رشتے ہماری زندگیوں میں باقی رہتے ہیں۔ آج جو فیملی فیبرک ڈسٹربڈ ہے، آج جو ہماری روز مرہ کی زندگی میں جو خاندان ٹوٹ رہے ہیں، اس کی اہم ایک ریزن یہ ہے کہ ان کے اندر صبر نہیں ہے۔ اگر صبر ہوتا تو وہ صحیح معنوں میں ایک ساتھ ہوتے، نہ کہ بکھر جاتے۔ تو صبر کے کئی ایسے بینیفٹس ہیں، ایسے فوائد ہیں جسے ہمیں لینا چاہیے، اور اسی کوالٹی کو جب ہم اپناتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہم محبوب ہو جاتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ہو جاتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ہماری شخصیت میں ایک اثر انداز پہلو ہماری زندگی میں عطا کرتا ہے۔ اور یہی صبر ایک ایسی بنیاد بنتا ہے کہ ہم کئی، اور کوئی بھی کتنے ہی بڑے مسئلے میں ہو یا کوئی پریشانی میں ہو، یہ صبر ایک ایسی کوالٹی ہے، ایسی صفت ہے جو ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد سے قائم رکھتی ہے، ثابت قدمی پر رکھتی ہے، اور اسی طرح ہمیں اپنی کامیابی کے راستوں پر لے جاتی ہے۔ تو صبر ناظرین بہت اہم چیز ہے کرائسس اور کنفلکٹ مینجمنٹ کرنے کے لیے۔ جب ہمیں صبر کی کوالٹی آ جاتی ہے، ہم جب صابرین میں سے ہو جاتے ہیں، جب ایک کوالٹی ہمارے اندر ڈیولپ ہوتی ہے جو ہم، جس سے ہم مینیج کر سکتے ہیں کرائسس اور کنفلکٹ کو، جب ہم یہ مینیج کرنا سیکھ جائیں، تب ہمیں الحمدللہ ایک اثر انداز شخصیت ہونے کا شرف عطا ملے گا۔ اسی طرح ہم جانتے ہیں کہ ایک اثر انداز شخص وہ ہوتا ہے جو اپنے فیصلے بہت ہی حکمت والے، بہت ہی عمدہ ڈیسیشنز، فیصلے لیتا ہے۔ ڈیسیشن میکنگ جو ہوتی ہے انسان کی شخصیت کو ڈیفائن کرتی ہے، یعنی جو شخص جیسا ہوتا ہے وہ ویسے ہی فیصلے لیتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ایک اثر انداز شخصیت بننے کے لیے ہمارے ڈیسیشنز، ہمارے فیصلے کیسے ہوں، یہ ہمیں اس کا نظریہ دیکھنا چاہیے، اس پر غور کرنا چاہیے، اس کے اوپر فکر کرنی چاہیے، اور ہمیں سوچ سمجھ کر فیصلے لینا چاہیے۔ جیسے میں نے بتایا کہ ہم ڈیسیشنز ہر دن لیتے ہیں، چھوٹے یا بڑے، ہم ڈیسیشنز لیتے ہیں، کیا پہنیں، کیا کھائیں، کہاں جائیں، کس سے ملیں، کس سے نہ ملیں، کس سے بات کریں، کس سے نہ بات کریں، کیا کمائیں، کیسے کمائیں، یہ سارے ڈیسیشنز جو ہوتے ہیں یہ ہم ہر دن لیتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا کہ ہمارے جو یہ فیصلے ہوتے ہیں اس کی بھی کوئی بنیادی اصول ہونی چاہیے یا نہیں؟ بے شک ہم جب بات کرتے ہیں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، ایک اسلامی نظریہ، جب ایک اسلامی نظریہ آتا ہے تو آپ کی پرسنالٹی جو آپ کے ڈیسیشنز لیتے ہیں، جو آپ کے فیصلے لیتے ہیں، اس پہ بھی ہمیں چاہیے کہ اسلامی نظریہ یعنی قرآن اور سنت کی روشنی اس کے اوپر آئے۔ قرآن اور سنت کے جو پہلوئے ہیں، جو علوم ہیں، جو بنیادیں ہیں، اس کی بنیاد پر ہمیں چاہیے کہ ہم ڈیسیشنز لیں۔ سب سے پہلی چیز جو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے ڈیسیشنز لینے سے پہلے، وہ یہ کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ڈیسیشن وہی لے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرتا ہے۔
ہم ایسے ڈیسیشن سے ہمیشہ دور رہیں جو ڈیسیشنز ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ناراض کرتے ہیں. اور جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو اللہ سے ہم دور ہو جاتے ہیں. جب اللہ سے دور ہو جاتے ہیں تو ہمارے ڈیسیشنز میں, ہمارے فیصلوں میں وہ برکت نہیں رہتی, ہمارے ڈیسیشنز میں وہ رحمت نہیں رہتی, ہمارے ڈیسیشنز میں وہ خیر نہیں ہوتا. اسی لیے ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ ہم جو بھی ڈیسیشن لیں وہ ہم سب سے پہلا ہمارا جو کرائٹیریا, جو شرط ہونی چاہیے وہ یہ کہ انشاءاللہ میں یہ ڈیسیشن لے رہا ہوں, انشاءاللہ میں اللہ کو راضی کر رہا ہوں, اللہ کو راضی کرنے کے لیے رہ رہا ہوں. یہ ہماری بنیادی شرط ہونی چاہیے. دوسری جو ہمارا نقطہ ہونا چاہیے جب ہم ڈیسیشنز لیتے ہیں وہ یہ کہ وہ انصاف پسند ہو. یعنی ہمارے ڈیسیشن سے, ہمارے فیصلے سے نہ ہم کو نہ دوسروں کو تکلیف ہو, نہ ہمیں نہ دوسروں کو ظلم کا شکار کیا جائے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کوالٹی کو بھی بہت عظیم, بہت محبوب اور بہت ہی قریب والا کوالٹی بتائی ہے, اور وہ یہ ہے قسط, انصاف, عدل. اللہ سبحانہ وتعالی کہتے ہیں اللہ یحب المقسطین, اللہ بے شک محبت کرتا ہے جو مقسط ہے, جو عدل کرنے والے ہیں, جو انصاف کرنے والے ہیں, جو صحیح ڈیسیشنز لینے والے ہیں. جنرلی ہوتا یہ ہے کہ میں اگر کوئی فیصلہ لیتا ہوں تو میں صرف اپنی ہی بھلائی سوچتا ہوں, چاہے دوسروں کو تکلیف ہو یا نہ ہو, چاہے دوسروں کو ظلم ہو یا نہ ہو, چاہے میرے فیصلے سے دوسروں کو پریشانی ہو یا نہ ہو, یہ میں کبھی نہیں سوچتا. عمومی طور پر یہ نہیں سوچتے ہیں ہم, لیکن اسلامی نظر سے یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ میں جو ڈیسیشن لے رہا ہوں, میں جو فیصلہ کر رہا ہوں, کیا یہ نمبر ون اللہ کو رضا کرے گا یا نہیں, نمبر ٹو کیا یہ میرے اور دوسروں کے لیے خیر ہوگا یا نہیں. اگر وہ میرے لیے خیر ہے اور دوسروں کے لیے ظلم تو مجھے وہ ڈیسیشن نہیں لینا چاہیے, اگر وہ میرے لیے ظلم اور دوسروں کے لیے خیر تب بھی مجھے وہ ڈیسیشن نہیں لینا چاہیے. اسلام کا اصول کیا ہے؟ لا ضرر ولا ضرار, نہ خود تکلیف میں آؤ نہ دوسروں کو تکلیف دو. ہمیں نہ ظلم سہنا نہ ظلم کرنا, یہ ہمارا اصول ہے, یہ ہمارے دین کا اصول ہے, تو ہمیں اس دین کے اصول کے اوپر قائم رہنا چاہیے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو انصاف پسند ہوتے ہیں, چاہے وہ حاکم ہو, رولر ہو, یا کوئی بندہ ہو, یا کوئی گھر والا ہو, یا کوئی اپنا شوہر ہو, یا بیوی ہو, یا باپ ہو, یا ماں ہو, یا بیٹا ہو, یا بیٹی, جو بھی لوگ, جو بھی آپ, جیسے میں نے کہا آپ ڈفرینٹ رولز ادا کر رہے ہیں, اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو ایک ایسی امانت دی ایز اے فادر, ایز اے مدر, ایز اے چائلڈ, ایز اینی ون, جو بھی آپ رول ادا کر رہے ہیں, وہ رول میں آپ کو چاہیے کہ جب آپ وہ رول کے تحت آپ فیصلے لیتے ہیں, وہ فیصلے اللہ کی رضا کے لیے ہو, وہ فیصلے انصاف والے ہو. کیونکہ اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ اثر انداز شخصیت وہ ہوتی ہے جو صحیح فیصلے لیتی ہے, جو خیر کے فیصلے لیتی ہے, جو ایسے فیصلے لیتی ہے جس سے خود بھی خوش ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی خوش کرتا ہے. ایسے فیصلے کبھی نہیں لیتی جو خود کی کامیابی ہوتی ہے دوسروں کی بربادی, یا ایسے فیصلے نہیں لیتا ہے جو خود کی بربادی اور دوسروں کی کامیابی, یا ایسے فیصلے نہیں لیتا ہے جو خود خوشی اور دوسرے غم, اور ایسے فیصلے بھی نہیں لیتا جو خود غم اور دوسرے خوشی. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اعتدال کی زندگی کا حکم دیا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ سارے علوم, جو یہ سارے اہم جو سبجیکٹس ہیں, جو عنوانات ہیں, یہ جو سارے کوالٹیز ہیں, ان کو دے کر ہماری پرسنالٹی کو ایسے ابھارا ہے کہ اس کی اللہ سبحانہ وتعالی نے تعریف بھی کی ہے, اور اس کی اللہ سبحانہ وتعالی قدر کرتا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی اس سے محبت کرتا ہے. تو ناظرین, ہم الحمدللہ ان سارے کوالٹیز کے بارے میں بات کیے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی سے یہ امید ہے, یہ دعا ہے کہ ہم نے جو جو باتیں کی ہے اللہ سبحانہ وتعالی ان باتوں سے خیر کا سبب بنا دے, برکتوں کا نزول کر دے,
اور جو ہم نے سیکھا ہے ہر ایپیسوڈ میں، یہ ایک بہت ہی اہم پروگرام تھا جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے، جو ہماری پرسنالٹی کو ڈیولپ کرتی ہے، جو ہماری شخصیت کو اچھی شخصیت، اثر انداز شخصیت بناتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ ان سارے کوالٹیز کو جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے، ان کوالٹیز کو ہمارے اندر، ہماری زندگیوں میں لا دے، تاکہ ہم اللہ کے محبوب ہو جائیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو خوش کریں اور بندوں کے ساتھ بھی اچھے سے اچھا رویہ کریں۔ اور اسی کے ساتھ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔